बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मैं इस वक्त डी चौक पे हूँ इस वक्त, और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जनाब इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और वो अभी भी कह रहे हैं कि हम बिल्कुल उनके साथ मुज़ाकरात नहीं कर रहे। हालांकि कमेटियाँ बनी हुई हैं, उनकी तरफ से भी कमेटी है जिसमें शिबली फराज हैं, जिसमें बैरिस्टर कौर हैं, जिसमें असद कैसर हैं, और दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से भी कमेटी के मेंबरान हैं जिसमें अयाज सादक हैं और राना सनाउल्लाह का भी नाम आ रहा था। और ये लोग इस वक्त मोहसिन नकवी साहब खुद भी सुना था कि ये भी उस कमेटी में शामिल थे, लेकिन बहरहाल इनका कहना है कि हम बिल्कुल कोई मुज़ाकरात इनसे नहीं हो रहे। और सुनने में आ रहा है कि ये इस वक्त जो काफ़िला है PTI का वो इस वक्त आ चुका है 26 नंबर चुंगी से और डी चौक की तरफ वो जनाब रमा दवा लोग। अब देखना ये है कि ये लोग जो उन्होंने दावा किया था कि हम हर हालत में डी चौक पहुंच के दिखाएंगे, तो क्या वो अभी डी चौक पे आ चुके हैं या नहीं। डी चौक जो है इसमें भी एक मकनातीसियत है, ऐसी डी चौक में मकनातीसियत है कि जिदा दिल करदा मुँह चुक के इतने आके जनाब प्रोटेस्ट करदा है। और डी चौक का नाम सुन सुन के जनाब लोगों को परेशान किया हुआ है पूरे पाकिस्तान को कि डी चौक एक ऐसा वाहिद चौक है ब्लू एरिया का कि जो बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर चुका है। अभी तक की सूरत हाल ये है कि अभी भी जनाब वज़ीर दाखिला उनका कहना है कि वो आएंगे तो हम उनके साथ निपटेंगे, लेकिन देखने में आ रहा है कि जनाब जो PTI का काफ़िला है वो इस वक्त 26 नंबर चुंगी है, कोई तकरीबन 14 किलोमीटर दूर यहाँ से, वो 14 से 16 किलोमीटर दूर हैं और वो इस वक्त डी चौक पे आ रहे हैं। लेकिन हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है अभी भी वज़ीर दाखिला की तरफ से कि जनाब इन्होंने होने दो, असी इन्होंने निबड़ लांगे। अब देखना यह है कि ये हुकूमत किस तरह इनके साथ नंबरद आज़मा होती है। लेकिन हालात ये हैं कि बुशरा बीबी ने आज जनाब ऐसी ख़तरनाक किस्म की 2 से 3 दफ़ा तकारीरें की हैं खड़े होकर कंटेनर पे, और इनको बुशरा बीबी को असिस्ट कर रहे हैं जनाब अली अमीन गंडापुर और उमर अमीन गंडापुर जो कि मेयर एंड DG खान के। तो काफ़िला जो है वो इस वक्त 26 नंबर चुंगी है इस्लामाबाद की, वहाँ से डी चौक की तरफ इसी खुशकिस्मत या बदकिस्मत चौक की तरफ गामजन है और रास्ते में बहुत ज़्यादा हर्डल्स हैं। सुनने में आ रहा है कि अब असल इम्तहान PTI का अब शुरू होगा, क्योंकि कल मंगल के दिन इस्लामाबाद में तातीलात सरकारी और नीम सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में तातीलात का ऐलान भी कर दिया गया है। अब देखना यह है कि ये जो काफ़िला है क्या ये मुज़ाकरात के बाद कोई आपस में अंडरस्टैंडिंग होती है PTI और हुकूमत के दरमियान, या फिर ये जनाब यहाँ पहुँच के दम लेंगे। क्योंकि उसकी वजह यह है कि इमरान खान ने उस वक्त कहा था कि मुज़ाकरात भी और साथ ये एहतजाज भी, ये दोनों साथ साथ चलेंगे, लेकिन अभी तक हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि जी कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अब ये आने वाला जो टाइम है, कुछ जो वक्त है, ये बहुत अहम है, इसमें पता चल जाएगा कि मुज़ाकरात हुए हैं तो क्या ये कामयाब हुए हैं या नहीं हुए हैं। देखने में ये आ रहा है कि जो फसाद है वो बहरहाल फैल रहा है। फसाद इस तरह के एक आज सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हो गया उधर ड्यूटी पे, और आप देखें कि हुकूमत को चाहिए कि डी चौक की बजाय कोई कानून साजी करें, कोई डी चौक की जान छड़ दियो जनाब, जिदा दिल करता वो कहता मैं ऐसी जगह ते आना है। हालांकि हुकूमत को चाहिए कि जो इस्लामाबाद का बाहर का कोई इलाका है वहाँ पे कुछ जगह मुख्तस कर दें इन लोगों के लिए, और कानून साजी भी हो सकती है कि सख्त किस्म का कानून हो कि इस्लामाबाद से आगे तुसी जनाब गंद नहीं पाना, तुसी जरा शोर शराबा करना है या अपने मुतालबात जो आपके हैं वो आप अच्छे गुड वे में इस्लामाबाद के बाहर भी आप कर सकते हैं। लेकिन ये ख़ास पार्टी है भाई PTI जीडी की बाजी नहीं होती, किसी से कंट्रोल भी नहीं आ रहे। और दूसरा ये है कि ये देखने में आया है कि इस दफ़ा उनकी तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है, कोई 40 से 50 हज़ार लोग बताए जा रहे हैं जो कि इस वक्त कॉन्वॉय जो आ रहा है अली अमीन गंडापुर असिस्ट कर रहे हैं बुशरा बीबी को। और बुशरा बीबी ने जज्बातियात की जनाब सारी हदें क्रॉस करते हुए लोगों को ये कहा कि अगर तुम मेरे नाल नहीं भी चलते तो मैं कल ही इमरान खान को निकलवाऊंगी बाहर, और मैं इस एहतजाज को और इस पे यानी कि जारी रहेगा। अब देखना यह है कि ये जो आने वाला वक्त है ये इसमें क्या होता है
لیکن جو سیاسی پنڈت ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ کیونکہ بیلاروس کے صدر بھی آئے ہوئے ہیں، ان کا ڈیلیگیشن بھی آیا ہوا ہے، تو یہ پاسبل ہے کہ یہ مذاکرات کے ذریعے کوئی آپس میں شرائط طے ہو جائیں اور یہ لوگ اس ریڈ زون میں، اس ڈی چوک خوش قسمت چوک میں جناب نہ آ سکیں۔ جدھر دل کرتا ہے جناب وہ کہتے ہیں میں ڈی چوک جانا ہے۔ تو بہرحال ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو کارواں ہے وہ سارا کچھ تہس نہس کرتے ہوئے اور سیکیورٹی جتنی بھی انہوں نے کھڑی کی ہوئی تھی حکومت کی طرف سے انہوں نے سارے جناب روندتے ہوئے باقاعدہ یہاں تک پہنچنے کی کوشش میں ہے، اور 26 نمبر چنگی جو کہ یہاں سے 14 سے 16 کلومیٹر دور ہے وہ لوگ یہاں پہ جناب پہنچ رہے ہیں، اور ان کا جو اسٹریٹجی ہے اس میں یہ ہے کہ وہ ٹائم لے رہے ہیں، اور 24 کو انہوں نے آنا تھا اور آج ابھی 26 ہو چکی ہے، اور یہ 2 دن میں لوگ رستے میں ہی انہوں نے قیام کیا تھا جناب، گڈیاں جو سونگے سن، موٹر وے سونگے سن، اس تو بعد یہ لوگ جناب ابھی ڈی چوک کی طرف گامزن ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ ہر حالت میں ہم نے ڈی چوک میں آنا ہے۔ ان کے مطالبات آپ کو پتہ ہے کیا ہیں؟ ان کے مطالبات یہ ہیں کہ عمران خان کی رہائی سب سے بڑا ان کا مطالبہ ہے، کیونکہ پیر مرشد پی ٹی آئی کے کہہ چکے ہیں کہ مینوں باہر کھڑاؤ بھائی، میں نہیں رہ سکتا جیل کے اندر ہوں، اور دوسرا مطالبہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری ہوا تھا وہ بھی ہمیں واپس دیں، اور مینڈیٹ چوری جو ہے وہ واپس دے کے وہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو دوبارہ وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھا دیا جائے۔ اور بندہ پوچھے کہ اس طرح کے جو مطالبات ہیں جو ہو نہیں سکتے وہ کیسے پاسبل ہے کہ آپ کو اس طرح بٹھایا جا سکتا ہے؟ لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ کچھ 30 نومبر کی ڈیٹ حامد خان نے بھی دی ہے، اور حامد خان صاحب پی ٹی آئی کے ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ کل تحریک شروع ہو جائے گی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف۔ تو پاکستان کو مزید اسی طرح کی حالات میں گرانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ پاکستان پھنسیا رہے انہاں چکراں چ ہی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو روزانہ کا اس وقت نقصان ہو رہا ہے ملک کا، وہ بتایا گیا ہے کہ 160 ارب روپیہ روزانہ کی بنیاد پہ پاکستان کو لاس ہو رہا ہے، چاہے وہ موٹر وے کی ٹول پلازوں کی شکل میں ہو یا اوورال کاروباری زندگی ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں جو بلو ایریا ہے یہ ہب ہے، بزنس ہب ہے، اور یہ بھی زیادہ تر بند ہی ہے۔ لیکن اب آنے والا جو وقت ہے، آنے والا جو چند گھنٹے ہیں وہ بہت اہم ہیں کہ آیا یہ حکومت کے ساتھ ان کے مذاکرات چل رہے ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ دوسری دفعہ بیرسٹر کور، شبلی فراز جناب یہ لوگ جو ہیں، عمر ایوب، یہ لوگ پھر عمران خان کے پاس پہنچے ہیں بیرسٹر کور سمیت، اور عمران خان جیل میں بیٹھ کے بضد ہیں، انہوں کا کہنا ہے کہ بھائی مینوں ہر حالت باہر کھڑاؤ اور اتنا پریشر ڈالو، اسی طرح کہ جیسے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو آپ کو پتہ ہے کہ لانگ مارچ کر کے بحال کرایا گیا تھا ایک چیف جسٹس آف پاکستان کا، تو یہ جو روش ہے یہ ابھی تک وہی اپنائی گئی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے زبردستی جو ہے وہ کی جائے اور خون خرابہ کیا جائے، حالانکہ سیکیورٹی پہ معمور جتنی بھی ہماری سیکیورٹی ہے یہ لوگ بھی اپنے گھروں سے باہر، یہ کسی کے نہیں ہوتے، یعنی کہ کسی پارٹی کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اپنی ڈیوٹی اور اپنے فرائض جناب وہ انجام دے رہے ہیں، اس میں ان کی شہادتیں بھی ہوتے ہیں، زخمی بھی ہوتے ہیں، لیکن حکومت کو چاہیے کہ ایسی پالیسی اپنائی جائے کہ جس سے آپ کے سیکیورٹی کے اہلکار بھی محفوظ رہیں، اور اس طرح کی شر پسند ٹولے سے خاص طور پہ ان کو کوئی تکلیف نہ ہو، کیونکہ جب بھی کوئی سیکیورٹی کے اہلکار اس طرح کے فساد کی شکل فساد کو روکتے ہوئے شہید ہوتے ہیں تو ان کو اس طرح ڈسکس نہیں کیا جاتا، لیکن دوسری طرف سے جو فسادی پارٹی ہوتی ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اگر ان کی طرف سے کسی بھی بندے کو کوئی زخم آ جائے یا کوئی ہلاک ہو جائے تو وہ اس کو کیش کراتے ہیں اور سیاسی ٹیکس استعمال کرتے ہوئے۔ تو ہمیں چاہیے کہ پاکستان کے لیے مثبت سوچ رکھیں، اور اس طرح کی ہجانی کیفیت جو برپا کر دیتے ہیں آئے دن احتجاج جو ہے یہ ملک کو بہت پیچھے دھکیل دیتی ہے۔ تو بہرحال یہ ڈی چوک کے مناظر ہیں، ابھی وزیر داخلہ محسن نقوی جو ہیں وہ ابھی پریس کانفرنس کر کے گئے ہیں، انہوں نے ابھی بھی وہی بات کی ہے کہ ان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے اور جب وہ آئیں گے تو پکڑے جائیں گے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی تک سیکیورٹی فورسز کی طرف سے اسی طرح ان کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن شر پسند جو ٹول ہے وہ اسی طرح تیار ہو کے آئے ہوئے ہیں، اور ان کے پاس وہ کہ بندوقیں تو نہیں ہیں لیکن بہرحال ان کے پاس پتھر اور اس طرح ڈنڈوں سے یہ لیس لوگ ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اس وقت مجھے آپ گراؤنڈ زیرو ڈی چوک سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔